أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير انتهائي عزیز قابل قدر ڈائریکٹر راضی انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز جناب ڈاکٹر اقبال خلیل صاحب دیگر اساتذہ کرام اور طلبہ اور طالبات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 7 اکتوبر 2023 کو فلسطین کے اندر حماس کے مجاہدین نے غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسرائیل کی ناپاک ریاست پر حملہ کیا اور اس جرأت کا مظاہرہ کیا لیکن اس کے بعد سے اسرائیل کی ناپاک ریاست نے اور اسرائیل کی ناپاک حکومت نے بے تحاشا ظلم ڈھانا شروع کر دیا وہ ظلم ایک اسلام اور اسلام کے ایک ایسے خطے پر ڈلا جو پوری عالم اسلام کو افیکٹ کرتا ہے لیکن افسوس کیا جا سکتا ہے تو صرف اس بات پر کیا جا سکتا ہے کہ ہمارے مسلمان حکمران وہ سکون کی نیند سوئے ہوئے ہیں وہ اس ان کے کانوں پر جو تک نہیں رینگتی کہ وہ اس کے خلاف آواز اٹھائیں اگر ہم لوگ سوچیں تو یہ فلسطین کا مسئلہ یہ ہم سب کے ایمان کا مسئلہ ہے بروز قیامت ہم سے اگر پوچھا جائے گا اللہ تعالی ہم سے یہ سوال کریں گے حشر کے میدان میں ہم سے یہ سوال ہوگا کہ تمہارے فلسطینی مسلمان بھائیوں اور بہنوں پر تمہاری ماؤں پر تمہارے باپ پر تمہارے بیٹوں پر ظلم ہو رہا تھا ان کے پیر کٹ رہے تھے ان کے بازو کٹ رہے تھے تو ہمارے پاس کیا جواب ہوگا ہم لوگ اللہ تعالیٰ کو آیا منہ دکھانے کے قابل ہوں گے یا ہم لوگ وہاں پر نگاہیں نیچے کر لیں گے اور سب سے پہلے ہم سب اس بات کے ذمہ دار ہوں گے اس کے بعد ہمارے حکمران ذمہ دار ہوں گے حکمرانوں کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ عالمی سطح پر یونائٹڈ نیشنز کے اندر اس بات کو واضح کرے کہ فلسطین کے اندر جو ظلم ہو رہا ہے وہ صرف اسلام کا مسئلہ اب نہیں رہا وہ انسانیت کا مسئلہ بن چکا ہے وہ ایسا مسئلہ بن چکا ہے جس پر یونائٹڈ نیشنز کو سٹینڈ لینا چاہیے جس پر یونائٹڈ نیشنز کو آواز اٹھانی چاہیے کہ یہ انسانیت کا مسئلہ بن چکا ہے وہاں پر انسان قتل ہو رہے ہیں اور اس میں تو ہم سے ویسٹ والے اچھے ہیں ہم سے وہ کافر اچھے ہیں جو صرف نام کے کافر ہیں اگر وہ کلمہ طیبہ پر ایمان لے آئیں اور اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کو مان لیں تو وہ ہم سے حد درجے اچھے مسلمان بن سکتے ہیں اس فلسطین کے مسئلے کے اندر ویسٹ کا ایک بہت اہم کردار رہا ہے ویسٹ کے اندر چاہے وہ امریکہ ہو چاہے وہ برطانیہ ہو چاہے وہ جرمنی ہو چاہے وہاں کی جامعات ہوں چاہے وہاں کے کالجز ہوں وہاں کے طلبہ نے وہاں کی طالبات نے وہاں کے عوام نے فلسطین کے ساتھ حد بڑھ کر اظہار یکجہتی کیا ہے وہاں پر کیمپس لگائے ہیں وہاں پر احتجاجی مظاہرے ہوئے ہیں وہاں پر مختلف سیمینارز ہوئے ہیں اور حد یہ کہ وہاں پر ٹیچرز وہاں کے جو ٹیچرز ہیں وہاں کی جو انتظامیہ ہے وہ بھی ان کے ساتھ کوآپریٹ کرتی ہے ایون وہاں کی جو پولیس ہے وہ بھی ان کو تحفظ فراہم کرتی ہے لیکن حیرت تو یہاں پر حکمرانوں پر ہوتی ہے کہ یہاں پر پہلے تو خود کچھ نہیں کرتے لیکن جب یہاں پر اسلامی جمعیت طلبہ کی جانب سے یا کسی تنظیم کی جانب سے یا کسی اور طرح یہاں پر احتجاج کا انعقاد کیا جاتا ہے یہاں پر ریلیز کا انعقاد کیا جاتا ہے تو اسلام آباد کی مثال ہمارے پاس موجود ہے کہ میک ڈونلڈس کے سامنے پچھلی عید الفطر پر اسلامی جمعیت طلبہ کے نوجوانان نے احتجاج کیا کہ میک ڈونلڈس کا بائیکاٹ کیا جائے اس میں کسی پراپرٹی کو نقصان نہیں ہوا لیکن پنجاب پولیس کی بےغیرت انتظامیہ نے ان پر حملہ کیا ان کو گرفتار کیا ان کی عید الفطر جیل کے اندر گزری ان کو 8 دن ریمانڈ میں رکھا گیا ہے کیا یہ اسلامی ریاست ہے کیا یہ وہ ریاست ہے جو لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر آزاد ہوئی تھی اگر ہم لوگ کر سکتے ہیں تو صرف افسوس ہی کر سکتے ہیں اسلامی جمعیت طلبہ کا کردار پاکستان کی جامعات کے اندر آپ تمام کے سامنے واضح ہوگا میں چھوٹی سی ایک بات سے اس بات کا اختتام بھی کرنا چاہتا ہوں پاکستان کی جامعات کے اندر اور کالجز کے اندر اسلامی جمعیت طلبہ ایک ایسی تنظیم موجود ہے جو طلبہ کی تنظیم ہے جو وہاں پر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے اصولوں کے مطابق اس کی انسانی زندگی کی تعمیر کے ذریعے رضا الہی کا حصول کرنا چاہتی ہے اسلامی جمعیت طلبہ مختلف کالجز کے اندر فلسطین کانفرنسز بھی کرتی ہے احتجاجی ریلیاں بھی کرتی ہے احتجاجی پروگرامات بھی کرتی ہے اس کے علاوہ پرسنالٹی بلڈنگ اور کریکٹر بلڈنگ کے مختلف پروگرامات کرتی ہے اس بات کے ساتھ میں اختتام کرنا چاہوں گا
कि जुल्म फिर जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, खून फिर खून है, टपकेगा तो जम जाएगा। तुमने जिस खून को मख्तल में दबाना चाहा, आज वो कूचा व बाजार में आ निकला है। कहीं शोला कहीं नारा तो कहीं पत्थर बनकर, खून दबता है तो रुकता नहीं संगीनों से, सर उठाता है तो दबता नहीं आईनों से। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया सैयद यहया साहब, इस्लामी।